جو خاکِ پا ہے ماں کی اسے آسمان کہو، جو رہ گزر ہے ماں کی اسے کہکشاں کہو، ماں وہ ہے جس کو پیار کی داستان کہوں، بانٹے سکون دلوں کا جو وہ آستان کہوں، سب سے زیادہ میں تو اسے مہربان کہوں، کیسے نہ اپنے دل کی اسے حکمران کہوں، ماں وہ ہے جس پہ عظمت و عظمت کو ناز ہے، ماں وہ ہے جس پہ عزت و عظمت کو ناز ہے، ماں وہ ہے جس کو مہر وفا کا نشان کہوں، ممتا کا اس کو پہلے تو میں ایک جہاں کہوں، ممتا کا اسے اس کو پہلے تو ایک جہاں کہوں، جنت ہے اس کے پاؤں تلے بے گمان کہوں، پھولوں کی وادیوں میں بہاروں کا نام ماں، پھولوں کی وادیوں میں بہاروں کا نام ماں، میں کیوں نہ زندگی کا اسے گلستان کہوں، پھولوں کی وادیوں میں بہاروں کا نام ماں، میں کیوں نہ زندگی کا اسے گلستان کہوں، ہاں دیکھنے میں آئے نظر ایک وہ فرق، ہاں دیکھنے میں آئے نظر ایک ہی وہ فرق، زیبا اس کو پیار کا ایک خاندان کہوں،